بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پاکستان میں فیزیکل ایجوکیشن کا کیا فیوچر ہے، اس کے بارے میں بات کرنے کے لیے اصرار کیا جاتا ہے، تو میں اس پہ دو چار باتیں کروں گا۔ فیزیکل ایجوکیشن بنیادی طور پہ پڑھائی کا سبجیکٹ نہیں ہے، مطلب اگر آپ نے کچھ چیز پڑھی ہے تو اس کو اپلائی کریں۔ جو لوگ اپلائی کریں گے وہ اس فیلڈ میں 110% کامیاب ہوں گے، اور جو نہیں اپلائی کریں گے تو وہ مارکیٹ کو کنفیوز رکھیں گے، اور لوگ یہ سمجھیں گے کہ فیزیکل ایجوکیشن کے لوگ جو ہیں یہ کام نہیں جانتے۔ حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں ہوتی۔ آپ جو بھی چیز سیکھیں، کوئی بچہ اگر بی ایس کر رہا ہے اور 4 سال اس نے پڑھنا ہے، تو وہ استاذہ سے کلیم کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ وہ پڑھاتے نہیں۔ میرا کلیم یہ ہے کہ آپ فیزیکل ایجوکیشن کو فیزیکلی اپلائی کریں اپنے جسم کے اوپر۔ اس کا فیوچر کیا ہے؟ اس کا فیوچر ہر اس بندے کا فیوچر ہے جو بندہ اس کو سیکھے گا۔ جو نہیں سیکھے گا اس کا فیوچر کبھی بھی ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ اس کے لیے میں آپ کو دو چار چیزیں سمجھا دوں۔ فٹنس ہمارا بہت بڑا پرومیننٹ جو ہے وہ ٹول ہے سکسیس کا، اس کو ہم لوگ نہیں یوز کر پا رہے۔ اس کے علاوہ جو دوسری بڑی بات ہے، جو اہم بات ہے، وہ یہ ہے کہ گراؤنڈز میں آپ لوگ کھیلنا پسند نہیں کر پا رہے۔ آپ جس بندے نے فزیکل ایجوکیشن رکھنی ہے، اس کو گراؤنڈ کے ساتھ رابطہ کرنے کے لیے کسی نہ کسی اسپورٹس میں لازمی حصہ لینا ہے، اور اس میں حصہ لیتے ہوئے اس نے اسی گیم کی، اور نہیں اسی گیم کی پیریوڈائزیشن سمجھنی ہے، اسی گیم کی پکنگ ٹیپرنگ سمجھنی ہے، اسی گیم کے اندر رہتے ہوئے ریہیبلیٹیشن اور انجریز کے بارے میں جاننا ہے، اور اسی کے اندر رہتے ہوئے جو سب سے اہم چیز ہے نیوٹریشن، اس کو فالو کرنا ہے۔ اور جب آپ اپنی گیم کی نیوٹریشن اور ساری چیزیں فالو کریں گے تو آپ باقی گیموں کا بھی احاطہ آرام سے کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اب اگلا ایک اور سبجیکٹ آتا ہے کہ جس کے فزیکل ایجوکیشن کن کن لوگوں کو پڑھنی چاہیے۔ فزیکل ایجوکیشن ہر اس بندے کو جو فزیکلی ٹرینر ہے، جو کوچ ہے کسی اسپورٹس کے اندر، اس کو لازمی طور پہ ایم ایس سی ضد نہیں ہے یا ایم فل یا پی ایچ ڈی ضد نہیں ہے، لیکن اس کو اتنی ایجوکیشن ہونی چاہیے کہ وہ کسی بھی دنیا کی لیٹسٹ ایجوکیشن کو اڈاپٹ کر سکے اور اس کو جدت کے ساتھ اپلائی کرتا چلا جائے۔ آپ لوگوں سے دل کی گہرائیوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس کو پریکٹیکل کو پریکٹیکل سمجھ کے زندگی میں لے کے چلیں، تو میں دعوے سے کہتا ہوں کہ پاکستان میں کسی بھی صورت میں فزیکل ایجوکیشن کا مستقبل جو ہے وہ کمزور نہیں ہو سکتا۔ امیونٹی کے دور میں خاص کر یاد رکھیے گا، اب وہ لوگ بات کر رہے ہیں جو پہلے نہیں ہوتی تھی۔ پہلے لوگ یہ بات نہیں کرتے تھے کہ میں نے اپنی صحت کا خیال رکھنا ہے۔ یہ جو کووڈ ہے، کرونا ہے، اس نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ ہمیں فوری طور پہ ضرورت ہے کہ ہمارا جتنا بھی فزیکل ایجوکیشن سے وابستہ آدمی ہیں، وہ لوگوں کو گائیڈ کرے کہ فزیکل ایجوکیشن کے کیا، امیونٹی کو بہترین بنانے کے لیے کیا کیا ہمارے پاس ہتھیار ہیں، ہم موومنٹس کے لیے کیا کیا کر سکتے ہیں، کون سی اسپورٹس، کون سی واکنگ، جاگنگ، رننگ، سوئمنگ، واٹس ایور، جو بھی ہم اس کو ڈیزائن کر کے دیں گے، ایروبکس ہے، زمبا ہے، ہم وہ ساری ایکسرسائزز ان کو بتا دیں کہ قابل ہوں، تو لوگ آپ کو روزانہ کی صورت میں جوائن کرتے چلے جائیں۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ اس کو کیش کریں، اپنے آپ کو امپروو کریں، اور فوری طور پہ ڈاکٹر کے پاس پہنچنے سے پہلے پہلے اپنی قوم کو کنٹرول کریں۔ یہ قوم، پوری قوم کی صحت کی ذمہ داری فزیکل ایجوکیشنسٹ کے اوپر ہے، اور میری آپ لوگوں سے گزارش ہے جتنے بھی بچے میرے اس پیغام کو پھیلائیں تاکہ لوگوں کو سمجھ آئے کہ ہم نے کرنا کیا۔ آپ لوگ اسی جسم کو اپنے ہی من میں ڈوب کے پا جا سراغ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن، اسی جسم پہ اپلائی کریں چیزوں کا، اپنے اوپر کھانے پینے کو دیکھیں، اپنی ڈے کی روٹین کو دیکھیں، اور سیڈنٹری لائف سے باہر آ کے اس فیلڈ کو سمجھیں اور پڑھیں۔ آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔